تو ویورز کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ جی جناب، آج ہم بات کرنے والے ہیں بیمو کی۔ بیمو یہ ایک جنگلی قسم ایک تم ہے جنگلی، اور اس کی قیمت جو ہے 20,000 روپے پاکستانی ہیں۔ یہ تم ہے، یہ لسن بھی کہتے ہیں، اس کو بامی بھی کہتے ہیں۔ یہ چائنیز لوگ بہت شوق سے خریدتے ہیں، اور یہ جو کام کرتے ہیں یہ پالج، یرقان اور جو کولیسٹرول میں گھٹانے اور وزن کم کرنے، اور جس کو کہ جو کرونا کے خراب مرض ہو، جو کانسی ہوتی ہے، کالی کانسی ہوتی ہیں، یہ ایک یا اس سے آدھا آپ کہ اس کو دودھ میں ڈال کر اس کو پلا دیں، انشاءاللہ تعالی اللہ اس کو شفا دے گا۔ یہ بہت مہنگی چیز ہیں۔ یہ پاکستان کی پہاڑ، شمالی علاقہ جات KPK اور مدین، بحرین، کوہستان، اسکردو، اس جگہوں میں پائی جاتی ہیں، اور یہ چائنیز لوگ بہت شوق سے خریدتے ہیں۔ کرونا کی جو حالات تھے اس میں اس کی بہت بزنس ہوئی تھی، تو یہ ایک ایسی چیز ہے اگر پاکستان کے اندر بھی کوئی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت مفید ہیں، اس کے کوئی نقصانات نہیں ہیں۔